جنت تیبا میں رہنے کا مزا کچھ اور ہے. بس ایک شیر اس کلام کا سماعت فرما لے. معجزہ آئے سمجھ میں یہ تو ممکن ہی نہیں. معجزہ آئے سمجھ میں یہ تو ممکن ہی نہیں. معجزہ آئے سمجھ میں یہ تو ممکن ہی نہیں. یہ تو ممکن ہی نہیں. نجدیوں میرا امام محمد رضا کچھ اور ہے. نجدیوں میرا امام محمد رضا کچھ اور ہے. نجدیوں میرا امام محمد رضا کچھ اور ہے. حضرت محترم میں نے ایک مطلع شعر پڑھ کر آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کی. فرمائشیں ہیں, اگر آپ چاہیں تو سن لیجیے, باقی آپ حضرت کی مرضی. بتاؤ سر ہے دربار کہ سر ہے دربار الہی میں. شاعر اچھا بولتا ہے, اچھا سننے والے بھی چاہیے, سماعت اچھی ہونی چاہیے. سر ہے دربار اگر میں بھی ایسے پڑھتا رہوں کوئی دقت نہیں ہے, آپ بھی چلتے رہے میں بھی چلتا رہوں گا. کیا ضرورت ہے بھولنے کی؟ سبحان اللہ, اتنے اچھے اچھے اشعار پڑھ کر کے نکل گیا مگر آپ لوگ خاموش تھے. کہ سر ہے دربار سر ہے دربار الہی میں جھکانے کے لیے دل ہے محبوب الہی سے لگانے کے لیے. واللہ دل بنایا گیا عاشقی کے لیے. اللہ اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ زندہ باد زندہ باد. واللہ کل کی تازہ خبر, یہ کل کی تازہ خبر ہوگی کہ اسد اقبال نے بہت اچھا پڑھا لیکن لوگوں نے اچھا سنا نہیں. واللہ چاہے تو خبر تبدیل بھی ہو سکتی ہے. واللہ ابھی معاملہ پریس میں نہیں گیا ہے,
پریس کے باہر ہے سبحان اللہ
سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت عشق محبت عشق محبت پیار محبت پیار محبت عشق محبت عشق محبت جناب اسد اقبال القطبی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ما شاء الله سبحان الله سبحان الله زندہ باد زندہ باد اللہ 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 حضرت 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 کی خاطر ہے جنت بنی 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 عشق محبت پیار محبت پیار محبت بستی بستی کریا کریا بستی بستی کریا کریا علم کا دریا فیض کا دریا علم کا دریا فیض کا دریا کون بنا مہمان ہے کعبہ کون بنا مہمان ہے کعبہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ یا رسول اللہ واللہ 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 عاشق مصطفیٰ عاشق مصطفیٰ کی الگ شان ہے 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 عاشق شان ہے باپ کا کھلا باپ کا
بکھولا باپے کا بکھولا باپے کا بکھولا ازہری کے لیے واللہ اے اے واہ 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 نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت مستقے علی حضرت مستقے علی حضرت مستقے علی حضرت بستی بستی قلیا قلیا ارے بھائی بیٹھ جاؤ دیکھو خدا کے لیے بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ آپ بیٹھ کے سنو دیکھو نعت پاک سننا بھی عبادت ہے آپ بیٹھ جائیں بیٹھے بھائی بیٹھے بیٹھو یار آواز نہیں آ رہی کیا آپ کو بیٹھ جاؤ میرے بھائیو بیٹھ جاؤ جو خود سے دنیا سے سبحان اللہ